अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं मोहम्मद जाफ़र सर्वधार्मिक मानव एकता शांति मंच को हम लेकर चल रहे हैं। तो बहरहाल हर दिन हम कुछ ना कुछ बताते रहते हैं हमारे सर्वधार्मिक के बारे में भी, और दुनिया में जो हरकत हो रही है और ख़ास तौर से हमारे भारत में जो नफ़रत फैलाने का काम कर रहे हैं। कोई मुसलमान का नाम रखते हुए भारत में नफ़रत फैला रहा है, तो कोई सनातन धर्म को बदनाम कर रहा है, यानी कि कोई इस्लाम को बदनाम करने की चक्कर में है, तो कोई सनातन धर्म को। तो बहरहाल इसी सिलसिले में जो बातें आ रही है, जो हमारे मुसलमान गुमराही की तरफ है, इबादत को लेकर, नमाज को लेकर भी यहाँ कई बातें चलती है, इसके बारे में भी कुछ बताने की कोशिश करूँगा। और रही बात केरल से जो कोई राज्यपाल मोहम्मद आरिफ ख़ान है, यानी कि उम्र अच्छी हो चुकी है, मगर जो बयानात इसके आ रहे हैं, अब इसकी उम्र को देख के इसको इज़्ज़त देना ज़रूरी थोड़ी है, नहीं है। तो बहरहाल इसकी जिस तरह की भाषा होगी उसी तरह का जवाब देना पड़ेगा। तो वो कहता है भारत का हर वो इंसान हिंदू है। तो ये पढ़े लिखे जाहिल इतने बड़े बड़े पोस्टों पर है, जो इसका कोई मतलब, कोई मायने नहीं निकलता है। इतने बड़े पोस्ट पर रहकर वो एक मामूली यानी कि अनपढ़ जाहिल जो होते हैं, इसको इल्म की कोई पता ही नहीं, कुछ मालूमात ही नहीं होती, वो ऐसे लोग जो बात करते हैं इसको किसी की सुनकर उसी तरह की ये बात कर रहा है। तो वो कहता है भारत का हर वो इंसान हिंदू है, यहाँ का जो अनाज खाता है, यहाँ का जो पानी पीता है, वो सब हिंदू। अरे बेवकूफ़, हिंदू नहीं कहा गया है। तुम कोई भी गल्फ़ कंट्री में जब जाते हैं तो भारत का जो कोई वहाँ जाता है आदमी, तो हिंद से आया है बोलते हैं इसको, हिंद हिंद है, इसको हिंद, यानी कि हिंदी ज़बान यहाँ चलती है, इसीलिए इसको हिंद कहा गया। हिंदू हिंदू कुछ भी नहीं रही, हिंदू हिंदू चलती नहीं, हिंदू कोई धर्म नहीं, कोई मज़हब नहीं, कोई चीज़ भी नहीं। तो ये जो बातें कर कर जो नफ़रत बोलने की साजिश रच रही है, ये हमारा इंडिया, यानी कि इसका नाम भारत है, हम सब भारतीय है, यहाँ पर रहने वाले सब भारतीय है, हम सब का खून एक है, ये बोलो, ये बात को माना जा सकता है। नफ़रत फैलाने की जो साजिश तुम लोग चल रहे हैं, इसको रोको, ऐसे लोगों को। और मुसलमानों से भी मैं बार बार कहूँगा, हमको सही दिशा पे चलते हुए सही, हमको हमारे इस्लाम की तालीम हमारे अंदर होनी ज़रूरी है, रूहानियत होनी ज़रूरी है। जिस तरह से नमाज को लेकर, इबादत को लेकर जो बातें हो रही है, बेशक सही बात है। इबादत यानी कि हमेशा ज़िक्र इलाही में रहने वाला, जो इबादत में रहता है, उसको सन साधु फ़कीर अल्लाह वाले, जो सच्चा मोमिन होता है, जिसकी सांसों से सिर्फ़ उसकी सांसों में ही ज़िक्र इलाही चलता रहता है, यानी कि कुरान करीम उसकी सांसों से हमेशा चलती रहती है, उसका नाम इबादत है। अब रही नमाज की बात, नमाज जो है सबको एक करने की जगह है, यानी कि हमारे बस्तियों में हम जो रहते हैं, हम 5 वक्त में, एक दिन भर में जितने गलतियां करते हैं, हमें बहुत सारी बातें आती है। इंसान से दिन भर में कितनी गलतियां होती है उसका अंदाज़ा नहीं है। तो उस गलतियों की माफ़ी मांगने के लिए वो मेरे रब, मेरे अल्लाह के सामने बार बार जाता है, यानी कि खुदगर्ज़ अपनी मतलब के लिए, अपनी गुनाहों की माफ़ी मांगने के लिए वो बार बार जाकर इबादत करता है। और दूसरी बात, जो बस्ती में हम रहते हैं, उस बस्ती के जितने भी वहाँ रहने वाले होते हैं हमारे भाई मुसलमान, वो सबको मिलकर इबादत, नमाज पढ़ी जाती है। नमाज और इबादत बहुत फ़र्क है। तो बहरहाल सच्चाई है, यानी कि खैर खैरियत लेना, उनके हालात पूछना, उनके कारोबार के बारे में पूछना, खैर खैरियत उसी को कहा जाता है। ये नमाज इसलिए 5 वक्त की मुकर्रर की गई है, ताकि वो ऐसा कोई इंसान नहीं है खाली जो रास्ते पे उसके चले, इसको सन साधु फ़कीर अल्लाह वाले, उन्हीं से भी कभी कभी गलतियां होती हैं, तो गलतियों को अल्लाह माफ़ करता है। मगर जो हमेशा दुनिया में रहता है, जो रोड पे चलता है, इसकी आँखों से गुनाह होते रहता है, इसकी ज़बान से गुनाह होते रहता है, इसके हाथों से गुनाह, सब जिससे गुनाह होता रहता है, तो गुनाहों की माफ़ी मांगने वो अल्लाह से दुआ मांगता रहता है।
اس کا نام نماز ہے، اور نماز ایک ایکسرسائز بھی ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. یعنی کہ انسان کے اندر ایک تندرستی، اس کے اندر ایک خوشحالی، مگر عبادت الگ ہے. عبادت اس کی زبان پہ، اس کے اندر سانسوں میں ہمیشہ ذکر الہی جو چلتا رہتا ہے، جو صرف اللہ کے بندے کہلاتے ہیں، کو سن سادو فقیر کہا گیا ہے. ساری دنیا ہے فقیروں کے قدم کے نیچے، ایک ہی ٹھوکر میں کر دیتے ہیں تخت الٹا، اس کا نام سن سادو فقیر اللہ والے ہوتے ہیں. تو ویسے ہی لوگوں کے سینے میں قرآن کریم بستا ہے کثرت سے، اور وہ ہر وقت عبادت میں لگے رہتے ہیں. وہ عبادت ہے. تو نماز اور عبادت میں یہ فرق ہے، اس میں کوئی شک نہیں. نماز یعنی کہ دعا، ہم سورہ فاتحہ کیوں پڑھتے ہیں؟ بار بار اس میں اللہ سے ہم مدد مانگتے ہیں، اسی سے ہی کہتے ہیں ان کے راستے چلا جو سیدھے تھے، جو سیدھے راستے پہ چلے، ان کے راستے پہ مت چلا جو گناہ، جس پہ تیرا قہر ہوا، جس پہ تیرا عذاب ہوا. تمام باتیں وہ سب سنتے ہو، سب کرتے ہو، پھر بھی اپنی ایک اس میں الجھے ہوئے ہیں. تو یہ غلطی ہے. حفظ تو بہت کر رہے ہیں، حافظ قرآن تو بہت بن رہے ہیں، مگر ان کے سینے میں اس میں بسا ہوا بھی ہے یا نہیں؟ صرف نوٹ کمانے کے لیے ہی ہم حفظ کرا رہے ہیں بچوں کو. وہاں آیت کریمہ ہے، وہاں قرآن خوانی ہے، وہاں اتنے ہزار جو چل رہا ہے نا، یہ تباہی کا کارن ہے. تباہی ہوگی، اور ہوگی بہت جلدی ہوگی. تمام چیزیں تو بھائی ہمارا مطلب کسی کو برا بولنا نہیں ہے، مگر سچائی کی دشا میں چلیں گے تو ایسے جو فالتو لوگ اٹھ کر جو کچھ بھی بول دیتے ہیں، ان کو ہم روک سکتے ہیں. تو یہ بھارت ہے، اور یہ یہاں پر ہندی چلتی ہے، اس کو اس لیے ہند کہا گیا ہے. جس طرح سے ہمارے آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ ہے، ہند سے مجھ کو ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے. ہند یعنی کہ ہندی یہاں چلتی ہے. کہیں بھی چلے جاؤ دنیا میں، تم کہاں سے آیا تو ہندو سے نہیں آیا نہیں بولتے، ہند سے آیا ہے، ہندی ہے بولتے. تو یہ بیوقوف جو باتیں کر رہا ہے راجپال عارف محمد خان، تو یہ نفرت پھیلانے کی سازش. اس میں تقریباً مسلمان ہمارے اس میں انوالو ہیں. مسلمان تو ان کو نہیں بولیں گے، مسلمان کا نام لے کر گمراہ مسلمان، یا تو مسلمان کے چولے میں نفرت پھیلانے والا یہودی، یہ چیزیں تمام ہوتی ہیں. تو ہماری باتیں سب کھل کے ہی ہم بتاتے ہیں. تو اس پہ ہم کو پرہیز کرنے کی ضرورت ہے، احتیاط برتنے کی ضرورت ہے. دیکھو ہم مسلمان ہیں، ہمارا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ بار بار ہمارے دماغ میں ہونا چاہیے. اب جو معلومات نہیں ہیں تو معلومات ہم کو کتابوں سے مل سکتی ہے. ویسے صحیح جو ہمارے مولانا ہے، کچھ سلوک ہے، کچھ ہے صحیح، ہم سب کو صحیح نہیں بتا سکتے، تو ان سے بھی ہم معلومات کر سکتے ہیں. اور قرآن کریم تو ہماری زندہ ہے، یہ ثبوت ہے. حدیث تو ہمارے ہے جو ہم کو پوری جانکاری دیتے ہیں. تو جانکاری صحیح حاصل کرے اس کے بارے میں، نماز کے بارے میں، صلاۃ کس کو کہا گیا ہے، عبادت کس کو کہا گیا ہے. تمام جو باتیں جو ہم بھی دیکھتے رہتے ہیں واٹسپ پہ، اس پہ فیس بک پہ، سب چیزیں آتے رہتی ہیں، صحیح، سب صحیح ہے. مگر عبادت ایک الگ چیز کا نام، اس کو نماز سے نہیں جوڑا جاتا. نماز الگ، نماز خود اپنے لیے، خود غرضی، یعنی کہ خود اپنے لیے وہ پڑھ رہا ہے. اس کے اندر نہ روحانیت ہے نہ کچھ، وہ اپنے گناہوں کو معافی مانگ رہا ہے گھڑی گھڑی. اس سے جو گناہ ہوتے جا رہے ہیں، وہ گناہوں کو صاف کر رہا ہے. اس میں ایک بھائی چارہ بھی بن رہا ہے، یعنی کہ سب ایک جگہ مل رہے ہیں. حال حقیقت مگر پوچھ رہے ہیں کہ آج کل نماز پڑھتے جب جالی پڑے جل کے انہیں کم مسجد میں آتا، کب نکل جاتا پتہ بھی نہیں چلتا. آیا سجدے مار لیا نکل گیا، نہ خیر کہاں سے پوچھیں گا انہیں. تو یہ مسجد میں ایک جگہ جمع ہونے کا مطلب سب کی حال حقیقت کو معلوم کرنا، ان کی پریشانی کچھ ہے تو پریشانی میں تو اس کی پریشانی کو دور کرنا، کیا ہے اس کے مسئلے مسائل وہ دیکھنا. یہ چیز کا نام 5 وقت تم کو ایک جگہ ہونا ہے بستی میں، جس میں جو گناہ ہوتے جاتے گناہوں کی معافی بھی. کیونکہ ہر کوئی اللہ والا تو ہو ہی نہیں سکتا، ہر کوئی اس کی زبان میں ہمیشہ قرآن کریم چل ہی نہیں سکتا ہے. کیا ایسا اگر ہوتا تو بھارت ایسا تھوڑی ہوتا. اب اتنے مدرسے چل رہے ہیں، مدرسوں میں ہمیشہ قرآن کریم پڑھتے جاتے پڑھاتے جاتے، سب کچھ ہو رہا ہے. اس کا کوئی نتیجہ نکل رہا ہے؟ اس پہ کہیں عمل ہو رہا ہے؟ یہ سوال کھلے عام کروں گا میں. ہو رہا نہیں ہو رہا؟ کیوں نہیں ہو رہا؟
تم صرف دولت کمانے کی چکر میں لگے ہر حال میں، جبکہ اسلام میں علم کو بیچنا نہیں ہے، علم کو پھیلانا ہے۔ یہاں پر بیچا جا رہا ہے۔ گھر میں کوئی آگے بڑھاتا بھی ہے مولوی صاحب بن کر تو وہ 1000 روپے 1500 روپے بچے کو لیتا ہے پڑھانے کے لیے۔ تو یہ کاروبار بنا کے رکھے یہ لوگ، یہاں برباد ہوں گے، بربادی آئے گی، ضرور آئے گی۔ تو ہمارے یہ سب کام کس کے صحیح دشا میں لے آنے کے، بڑے مولاناؤں کے، علماؤں کے۔ تعلیم کو فری کرنا ہوگا۔ مدرسے تو بہت چل رہے ہیں، کئی مدرسے ایسے بھی ہیں اس میں کھانا نہیں ہے، ویسے مدرسے بھی ہیں چل رہے ہیں جس میں 500 بچے، 800 بچے، 1000 بچے، کسی میں 20 بچے، کسی میں 10 بچے، کسی میں 50 بچے چل رہے ہیں۔ تو ایسے بھی حالات ہے جہاں پر کھانا بھی نہیں ہے بچوں کو، تو ان کی مدد نہیں ہوتی۔ کیسا ان کی بتاؤ، ان کی مدد کریں گے تو وہ جو چلا رہا مدرسہ بیچارہ انہیں آگے بڑھ جائیں گا، تو یہ بڑا مدرسے والا سمجھے گا جس کے پاس زیادہ بچے ہیں، انہیں بولیں اس کو آگے نہیں، اس کو اگر مدد پہنچنا شروع ہو جائیں گی تو انہیں میرے سے آگے نکل جائے گا، میرے سے زیادہ بچے جمع ہو جائیں گے۔ یہ کھیل جو چل رہا ہے ہمارے اسلام میں، اس کو بند کرنا ضروری ہے۔ سچائی کی طرف آؤ، ہم سب مسلمان ہیں، ہمارا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے، ہم سب امت رسول ہیں۔ یہ ہماری بات ہونا ہے اور ہم کو ایک ہونے کی ضرورت ہے۔ جبھی ہم ایسے پاکھنڈی جو مسلمان کے چولے میں جو چھپے ہوئے